दहशत गर्दी के अदालत से हम बाहर निकल कर आ रहे हैं। और दहशत गर्दी की अदालत का पहले मैं आपको बता दूं कि इस निज़ाम को अब हम कहते हैं ना कि खुद रोज़ जिस निज़ाम में हम तशरीफ़ लाते हैं, जज साहब के सामने पेश होते हैं, तो यहाँ जो इंसाफ का सिस्टम है उसके अंदर ये है कि हमें रोज़ पेश होना पड़ता है। हमें हर हाजिरी पे अगर ना आए तो हमें वो कहते हैं हम आपको जेल में डाल देंगे। लेकिन जो आईजी है, जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है, जज साहब उनको आज उन्होंने आईजी को बुलाया कि आप बताएं कि आपकी तफ्तीश मुकम्मल क्यों नहीं हुई। तो आईजी हालांकि कानून के मुताबिक वो जवाब दे जज साहब को, लेकिन आईजी आज नहीं पेश हुआ क्योंकि उन्होंने आके कहा डीएसपी ने कि जी आईजी साहब मसरूफ हैं। अगर डीआईजी मसरूफ है, वो नहीं आ सकता, तो जज की जिम्मेदारी बनती है कि उनको जेल में डालें, क्योंकि 1 साल से 1.5 साल हो गया है और ये आपके केस की कह रहे हैं हमने तफ्तीश ही मुकम्मल नहीं की। आपको पता है कि ये झूठ बोल रहे हैं, आपको पता है कि इनके पास कोई शवाहिद नहीं है, आपको पता है कि ये कानून के ऊपर है, ये हम कानून के नीचे हैं और ये कानून के ऊपर हैं। चाहे पूरी हुकूमत के बंदे कानून के ऊपर क्यों हैं, हमारा जो इंसाफ का निज़ाम है उसके अंदर ये कानून के नीचे हैं। क्या ये निज़ाम आगे चलेगा? क्या यही हमेशा चलेगा कि ये इनको कोई कानून की पूछ नहीं सकता है? ये क्या माफिया है? क्या ये हमारा इंसाफ का निज़ाम है? अमेरिका के अंदर जज को इलेक्ट करते हैं, यहाँ पे अगर एक बेचारे जज को एक बंदा अपॉइंटमेंट देता है कि जी मैंने तुम्हें फेवर करके यहाँ जज बनाया है, तो वो बेचारा जज की मजबूरी है कि उसी के लिए करे, उसको ही सुने जो उसको जज लगाएगा। अब ये जो चीफ जस्टिस खातून आई हैं, अब इनको नीचे से उठा के इनको यकीन ही नहीं आ रहा कि इनको चीफ जस्टिस बना दिया है। तो अब चीफ जस्टिस को अगर ऑर्डर आएगा लाहौर के चीफ जस्टिस को कि आप ये सारे जज अब तब्दील कर दें, क्योंकि जज इस वक्त इंसाफ देने का कह रहे हैं, तकाजे पूरे करना चाहते हैं। मैं आपको ये बता दूं कि हमने आके देखा है कि कई जज इंसाफ देना चाह रहे हैं, कई जजों ने शर्मिंदगी दिखाई है कि हमें ये इंसाफ देने नहीं दिया जा रहा। जैसे ही उन्होंने इंसाफ के तकाजे पूरे करने चाहे, क्योंकि वो भी फंस गए हैं, वो कहते हैं बस खत्म करो और चलाओ केस को, सारे एटीसी के जजेस को तब्दील कर दिया गया है। ये पीछे से कौन तब्दील कर रहे हैं? ये नवाज शरीफ की हुकूमत, मरियम नवाज की हुकूमत और उसके पीछे उनके पीछे एस्टेब्लिशमेंट। ये गठजोड़ जो है ये छोटा होता जा रहा है। हम कब तक इस लाकानूनियत को बर्दाश्त करेंगे? हमें अपना सोचना पड़ेगा, सिर्फ इमरान खान का नहीं, ये सिर्फ इमरान खान के साथ नहीं हो रहा, हम सबके साथ हो रहा है। कल आप भी सोच लें, जब आपके बच्चे उठाए जाएंगे, जब आपके घर की खवातीन उठाई जाएंगी, आप मुझे बताएं किस कोर्ट में जाएंगे आप? वो तो जज वही करेगा बेचारा मजबूरन, क्योंकि उसके बच्चों को भी धमकियां हैं। कितनी देर ये धमकियां चलेंगी? ये निज़ाम नहीं चलने लगा। ये जुल्म का निज़ाम इमरान खान बारी बारी कह चुके नहीं चलेगा। तो ये इमरान खान कह रहे हैं मेरी फिक्र ना करें, आप अपने हकीकी आज़ादी के लिए खड़े हो जाएं, क्योंकि ये जो निज़ाम है मैं सिर्फ उसके रास्ते में खड़ा हूं। ये जुल्म आपके साथ हो रहा है। जब आप असेंबली के ऊपर, नेशनल असेंबली के ऊपर आप वारदात करते हैं, तो आज आपने जमहूरियत के ऊपर वारदात की, इमरान खान ने कहा। जब आप काजी फाइज ईसा को जबरदस्ती एक्सटेंशन देने की कोशिश कर रहे हैं, इसका मतलब आपने कानून के ऊपर, आपने अपने इंसाफ के निज़ाम के ऊपर वारदात कर रहे हैं। इस वक्त क्या हो रहा है? पीटीआई के एमएनएस को अगवा किया जा रहा है, उनकी फैमिलीज को उठाया जा रहा है। किस लिए? ताकि काजी फाइज ईसा को एक्सटेंशन मिल सके। तो इसलिए हम सब पे अब मजबूरन हमें अपने इंसाफ के निज़ाम को बचाने के लिए, अपनी जमहूरियत को बचाने के लिए हम सबको खड़े होना पड़ेगा। ये इमरान खान की इंस्ट्रक्शंस आई हैं कि आप अपने लिए खड़े हो जाएं। आप मेरी फिक्र ना करें, मैं जेल में बैठ के ठीक हूँ, मैं जेल में काट लूंगा, आप अपनी फिक्र करेंगे आपके साथ क्या होगा। तो यही आज का मैं आपको हवाला दे दिया और आपको पता चल गया कि अब हमारा इंसाफ का निज़ाम किधर जा रहा है। बताइएगा
اتنی فکر شاید عمران خان کی بہنوں کو ہے, عمران خان کی شاید اتنی تو رہنماؤں کو نہیں ہے. تو ایک مدعا یہ ہے کہ نہ نواز شریف نے ڈیل کرنی ہے, نہ شہباز شریف نے, نہ زرداری نے. سیدھا مدعا ہے آرمی چیف اور ادارہ. تو کیا آپ اس انیشیٹ کریں گی اپنی بائی کی خاطر کہ کوئی مذاکرات کا عمل شروع ہو, جو ڈیڈ لاک ہے وہ ختم ہو, کیونکہ عمران خان کی ضرورت ہے ملک کی, طاقتور فوج بھی ملک کی ضرورت ہے, مقبولیت ہے, طاقت ہے. تو آپ انیشیٹو کیوں نہیں لے رہی, آپ کو کون سی چیز کو؟ دیکھیں, اول تو آپ نے فوج کی بات کی, ادارے کی بات کیا ہے. میرے اور میرے بہن کے جو ہسبینڈ ہیں دونوں ایئر فورس میں تھے, تو ہم تو خود اس فوج کے ساتھ ہمارا تعلق ہے. تو آپ جب فوج کی بات کرتے ہیں, میرے خیال میں یہ پوری بات نہیں ہے, فوج کے ساتھ ہی بات کرنی. آپ عاصم منیر کی بات کر رہے ہیں. عاصم منیر کو اگر کوئی اپنے خدشات ہیں آ کے ہمیں بتا دے, ہمیں کیا پتہ ہے, میں کیوں بات کروں. اس کو مسئلہ تو اس کو ہے جو ہمارے بھائی کو جیل میں ڈالا ہوا ہے. اس مسئلہ تو جس کو ہے وہ آ کے بات کرے, بتائیں تو صحیح ان کا مسئلہ عمران خان سے ہے کیا. کیونکہ وہ لوگوں کی آواز ہے, اس لیے اس کے ساتھ مسئلہ ہے. وہ عمران خان کو نہیں دبانا چاہ رہے, وہ آپ کو دبانا چاہ رہے ہیں. عمران خان کیا مانگ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں میرا مینڈیٹ واپس کرو. وہ آواز کس کی بن رہے ہیں, وہ لوگوں کی آواز بن رہے ہیں. عمران خان آپ لوگوں کی آواز ہے. کروڑوں ووٹ جو آپ لوگوں نے ڈالے تھے, انہوں نے چوری کر کے ان کو پکڑا دیے. اب آپ کے لیے جب کھڑا ہو کے عمران خان جیل میں بیٹھا ہے, تو وہ آپ عمران خان کیا ڈیل کرے کہ آپ کے ووٹ کے لیے نہ کھڑا اور اپنی زندگی مانگے. عمران خان نے نہیں مانگی اپنی زندگی. عمران خان ابھی بھی کہہ رہے ہیں اسٹولن مینڈیٹ واپس کریں, انصاف کے نظام کے ساتھ کھلواڑ نہ کریں. اور عمران خان کے 2 مطالبات ہیں, وہ باری باری کہہ چکے ہیں. تو آپ کیا چاہتے ہیں, آپ لوگ بتا دیں کہ کیا ڈیل کریں ہم جا کر ان کے ساتھ. آپ مجھے بتا دیں, ہم وہی جا کے بات کر لیں گے. عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جب یہ پارلیمنٹ والا معاملہ ہوا, لوگوں کو گرفتار کیا گیا, انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی ایک کمیٹی بنائی ہوئی تھی, کچھ لوگوں کو کہا تھا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کریں. اگر آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ کیا ڈیلنگ کریں, تو عمران خان صاحب سے یہ سوال ہے انہوں نے کس ڈیلنگ کے لیے اپنے بندوں کو کہا تھا؟ انہوں نے کہا جی بات چیت کے دروازے بند نہیں ہونے چاہیے. تو انہوں نے کہا اچھا پولیٹیکل لوگ ہو, جاؤ جا کے بات کر لو. پاکستان کی جو کہتے ہیں نا سیاست, تو انہوں نے چونکہ لوگ کہتے تھے عمران خان بات کرنے کو تیار نہیں, انہوں نے کہا ٹھیک ہے کمیٹی بنا دو. تو کیا کیا انہوں نے, دھوکہ دیا. عمران خان کل کہہ رہے تھے, کہتے 7 بجے اٹھا کر میرے پاس اعظم سوادی کو بھیج دیا, مجھے سوئے ہوئے کو اٹھایا اور آ کے یہی کہنا تھا ہاتھ پاؤں جو پکڑ کے, کہتے جی وہ منتیں کر رہے ہیں کہ آپ جلسہ کینسل کر دیں, پوسٹ پون کر دیں. اور انہوں نے ڈیٹ دی 8 تاریخ کی, اور انہوں نے کہا جی اب قسمیں کھا کر جو بھیجے اور آ کے کہہ کے جی ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, آپ کے لوگوں کو تنگ نہیں کریں گے, ہم خود اس کی سیکیورٹی دیں گے, کہ آپ بس 22 تاریخ کا جلسہ نہ کریں. اس کے بعد کیا کیا آپ لوگوں نے دیکھا نہیں. اچھا آپ میرا یہ کوشچن ہے کہ آپ جب سے کیسی گئی ہیں اس کے بعد علی امین کی کارکردگی بڑی جارحانہ ہو گئی ہے, آپ ان کی اب اس کارکردگی سے مطمئن ہیں, یعنی آپ کے اپ ڈیٹ ہو گیا جب سے آپ کیسے ہو گیا؟ دیکھیں علی امین بہت جو بھی وہ کام کر رہے ہیں ان کو بڑا مشکل حالات میں وہ کام کر رہے ہیں. پہلے یہ بھی سوچیں کہ ان کے ساتھ آپ کا خیال ہے کتنا آسان ہے. اس وقت سینٹر ان کو پیسے نہیں دیتا, جو کام وہاں کرنے کے ہیں وہ بڑے مشکل حالات میں اس وقت کام کر رہے ہیں. چیف سیکرٹری ان کو تنگ کرتا ہے, کبھی آئی جی کو پیچھے سے آرڈر آ جاتے ہیں, تنگ ہی کر رہے ہیں نا. تو کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ کریں گے, جارحانہ رہیں گے. ہم جو گئے تھے, ہم گئے تھے قیدیوں کی فیملیز کے لیے, اور جو لوگوں نے قید بھی کاٹی, جو زخمی ہوئے, جو ان کی کسی کی ٹانگیں ضائع ہو گئیں, ان کی آنکھیں ضائع ہو گئیں. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم نے والنٹیرلی ایک قسم کا گروپ بنایا ہے جو ان قیدیوں کی فیملی کو اور ان سب کی مدد کر رہے ہیں, اور ان کی ریہیبلیٹیشن کر رہے ہیں. کئیوں کی نوکریاں چلی گئی, آنکھ ضائع ہو جائے, نوکریاں چلی جاتی ہیں, تو ان کی مدد ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی مدد کریں. ہم اس لیے پشاور گئے تھے. ہم گجرانوالہ گئے تھے, آپ کو اس کا بتا دو. گجرانوالہ گئے تھے تو وہ ڈی سی نے کہا کہ آپ یہاں اجازت کے بغیر آ رہی ہیں. تو میں نے سوچا تھا کہ اس کے بعد پاسپورٹ لے جایا کروں گجرانوالہ کے لیے. ان کو پوچھا کہ میں پاسپورٹ لے آؤں, اور جس گھر میں ہم ملنے جا رہے تھے قیدیوں کی فیملی کو جو ملٹری جیل میں ہے, ادھر وہاں کے جو پولیس ہے انہوں نے چھاپا مار کے ان ساروں کو بھگا دیا. تو یہ آپ ان کی فیملیز کے ساتھ ظلم کر رہے تھے. ملٹری جیل میں اور کہاں ہے, باقیوں کے ساتھ جو وہاں پہ بچوں کے ساتھ زیادتیاں بہت ہو رہی ہیں. وہ بچے غریب ہیں, کئیوں کو ہم مدد کرتے ہیں,
تاکہ ان کی فیملیز ان کو ملنے جا سکیں. ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ پیٹرول اتنا ڈلوا سکیں ایک ایک 2-2 گھنٹے کا سفر کر کے. تو ہم اس وقت اسی پہ ہمارا زیادہ فوکس ہے کہ جو لوگ جیلوں میں ہیں ان کی فیملیز کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں، ہم جتنا کر سکتے ہیں والنٹیرلی.